أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ناظرین و سامعین آج کی اس خاص ویڈیو میں درود تنجینہ کے خاص فضائل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی درود تنجینہ ہر قسم کی مشکل اور مصائب سے نجات دلاتا ہے اس درود پاک کو پڑھنے والا اپنی مراد پا لیتا ہے اس درود شریف کو درود تنجی بھی کہا جاتا ہے اس کی فضائل اور برکات بے حساب ہیں بزرگان دین کا ہمیشہ سے یہ معمول رہا ہے کہ وہ اللہ عز و جل کے ساتھ لور لگائے لکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی حاجات کے پورا ہونے اور مشکلات کے حل کے لیے اللہ سے رجوع کرتے اپنی دعاؤں میں کسی آیت کا کسی درود پاک کا ورد کرتے تو اللہ پاک ان کی مشکلات کو حل کر دیتا حضور غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص نہایت ہی مشکل میں مبتلا ہو اس نے باوضو معطر ہو کر یہ درود پاک پڑھنا شروع کیا تو اس کی مشکل بہت جلد حل ہو جائے گی جو کوئی اس درود پاک کو قبلہ رو بیٹھ کر ادب و احترام کے ساتھ ہر روز 3 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے وہ اللہ عز و جل کے فضل و کرم سے اس کی سخت ترین مشکل حل ہو جائے گی جو شخص اس درود پاک کو سوتے وقت 1000 مرتبہ باوضو ہو کر پڑھے اور پھر سو جائے تو اللہ عز و جل 1 ہفتے کے عمل کے دوران اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کر دے گا جو شخص بھی اس درود پاک کا ورد کرتا ہے جو کوئی بھی اس درود پاک کو پڑھتا ہے تو اس کی مشکلات بہت جلد آسان ہو جاتی ہیں جو شخص کہتا ہو کہ اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہو اسے چاہیے کہ روزانہ 60 مرتبہ درود تنجینہ کا ورد کرنا شروع کر دے انشاءاللہ عزوجل غیب سے ہر حاجت پوری ہوگی درود تنجینہ کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کی نیت سے پڑھے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے پھر سلام پھیرنے کے بعد 100 مرتبہ یعنی 1 تسبیح درود تنجینہ پڑھے اور اللہ کے حضور اپنی حاجت پیش کرے انشاءاللہ عزوجل جو بھی جائز حاجت ہوگی وہ پوری ہوگی جو بھی مشکل ہوگی وہ حل ہو جائے گی ناظرین و سامعین اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ